بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں ارمان اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا یوٹیوب چینل ارمان اردو پوائنٹ۔ تو دوستو، میں امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، اور میری جو ہے وہ طبیعت پچھلے 3-4 دنوں سے جو ہے کافی اپسیٹ تھی، جس کی وجہ سے پھر جو ہے نزلہ، زکام، کھانسی، بخار، اور جن کی وجہ سے میں پراپر جو ہے وہ میری طبیعت نہ ٹھیک تھی اور نہ میں پراپر کوئی ویڈیو بنا پایا۔ تو آج الحمدللہ کافی طبیعت بہتر ہے، تو آج پلان کیا کہ کچھ ارن منی آن لائن کے حوالے سے ایک اور ویڈیو بنائی جائے۔ تو چلیے دوستو، ٹائم ویسٹ کیے بغیر ہم اس ویڈیو کی طرف چلتے ہیں، اس ایپ کا ریویو کرتے ہیں۔ تو دوستو، سب سے پہلے آپ نے جانا ہے پلے اسٹور کے اوپر۔ پلے اسٹور پہ جانے کے بعد یہاں پہ آپ نے ٹائپ کر دینا ہے پاک ریئل ارن۔ یہ اس کا ڈاؤن لوڈنگ لنک جو ہے وہ میرا اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا، تو آپ وہاں سے بھی کلک کر کے ڈائریکٹ یہاں پہ پلے اسٹور کے اوپر آ جائیں گے۔ چلیے، اس کو پہلے سے میں نے انسٹال کر لیا، اس کی لاسٹ اپڈیٹ آپ دیکھ سکتے ہیں 15 دسمبر 2018 کی ہے۔ تو اس کو سمپلی ہم یہاں سے اوپن کر لیں گے۔ اوپن کرنے کے بعد یہ دیکھیں اس کا انٹرفیس، پاک ریئل ارن ہے، لاگ ان ٹو کنٹینیو ہے، نیچے ناٹ ہیو اے اکاؤنٹ سائن اپ ہے۔ تو سائن اپ میں ابھی ہم، میں یہ مان کے چلوں آپ نئے یوزر ہیں اور آپ نے ابھی تک اس میں اکاؤنٹ نہیں بنایا، تو سب سے پہلے ہم یہاں پہ لکھ لیتے ہیں انٹر یور نیم۔ تو اس میں ہم کر دیتے ہیں جی ارمان۔ موبائل نمبر جو ہے وہ ہم فارمیلٹی کے طور پہ وہ کر لیتے ہیں، اور یہ پاسورڈ بھی فارمیلٹی ہو جائے گا، 123 بوم کر لیتے ہیں۔ سلیکٹ نیٹورک، نیٹورک کر لیتے ہیں جی ٹیلی نار، ایسے تو یو فون ہے، یو فون انہوں نے دیا نہیں ہے، چلو ہمیں تو کاروائی کرنی ہے۔ اور نیچے ریفرل نمبر ہے، تو ریفرل نمبر دیں یا نہ دیں تو کوئی خاص۔ تو دوستو، یہاں پہ جو ہے وہ ہمارا اکاؤنٹ سکسیسفلی بن چکا ہے، تو ابھی ہم اس کو جو ہے وہ لاگ ان کر لیتے ہیں، جو کہ میں نے کیا تھا 0333112233434، اور پاسورڈ رکھا تھا 123 بوم۔ تو اس کو یہاں پہ میں سمپلی لاگ ان کر لیتا ہوں، تو یو گیٹ 100 فری پوائنٹس۔ تو دوستو، اگر آپ کسی کا ریفرل کوڈ یہاں پہ انٹر کرتے ہیں تو آپ کو 100 جو ہیں فری میں پوائنٹس ملتے ہیں، تو اگر یہ نہیں کرتے تو اس کے علاوہ نہیں ملتے۔ تو یہاں پہ سپن اینڈ ون ہے، تو آپ نے اس جو ہے وہ بورڈ کے اوپر سپن کر دینا، تو جو پوائنٹس ملیں گے وہ آپ کے اکاؤنٹ میں ایڈ ہو جائیں گے۔ تو یہ ہر سپن پہ آپ کو ایک، یعنی کہ جیسے یہ رزلٹ اناؤنس ہو جائے گا اس کے بعد سے آپ کو ایک جو ہے وہ ایڈ ملے گی، فل سکرین ایڈ۔ تو یہ اس طرح 15 سپن جو ہیں وہ آپ کو ڈیلی ملتے ہیں، تو ان 15 سپن میں آپ کا لک ہے۔ یہ جیسے ابھی 70 پوائنٹس پہ رکا ہے، یہ 70 بھی ہیں، 20 بھی ہیں، 50 بھی ہیں، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 20 70 50، پھر 20 70 50، اور دو ہیں ٹرائی اگین والے، اور دو ہیں 50 والے، دو ہیں 70 والے۔ تو یہ اس طرح کی یہ ایپ ہے، تو یہ ایڈ اوپن ہو گیا۔ تو یہ جو ہے یہ آپ اس طرح یہاں پہ کھیل سکتے ہیں اس کو۔ اور دوسرا اس میں ہم مزید ڈسکس کر لیتے ہیں وڈرا والی چیز۔ پروفائل جو ہے وہ تو جو ہے وہ ہم آپ کو دکھا دیتے ہیں، یہ پروفائل ہے، اس میں شو پاسورڈ ہے، پاسورڈ شو ہو گیا، تو یہ سارا بیسٹ ہو گیا۔ اور اس کے بعد جو ہے پروفائل کے بعد ڈیش بورڈ ہے، تو ڈیش بورڈ مائی ٹوٹل ارن پوائنٹس۔ اچھا جی، وڈرا میں جاتے ہیں، تو وہاں پہ میں وڈرا میں دیکھ سکتے ہیں مائی ٹوٹل پوائنٹس 130 ہیں، اور 4500 پوائنٹس پہ یہ دے رہے ہیں جی 40 روپے کا لوڈ۔ تو یہاں پہ آپ جیس کیش ایزی پیسہ، موبائل لوڈ سارا چیک کر سکتے ہیں، جو سے بھی آپ کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس کو یہاں پہ انٹر پوائنٹس ٹو وڈرا پوائنٹس لکھیں گے 4500، نیچے وڈرا نو کر دیں گے، تو یہ آپ کا وڈرا ہو جائے گا۔ بمپر پرائز تو ابھی کچھ نہیں ہے، ریفر اے فرینڈ، اپنے دوستوں کو ریفر کر کے آپ 200 پوائنٹس جو ہیں پر اکاؤنٹ کما سکتے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ جتنے دوست آپ کے کورس سے جوائن کریں گے، پر دوست آپ کو 200 پوائنٹس ملیں گے، تو یہ بھی آپ کے پاس اچھا آپشن ہے۔ تو دوستو، آنے والے دنوں میں بہت جلد ہم اس کا جو ہے وڈرا پروف بھی آپ کے سامنے لے کر آئیں گے، تو انشاءاللہ وہ بھی جو ہے ہو جائے گا جلدی۔ تو اس طرح یہ آپ اس ایپ کو ضرور استعمال کریں اور اس سے بھی ارننگ کریں،
तो मैं अक्सर दोस्तों को बताता होता हूँ कि अगर आप अर्न मनी ऑनलाइन के हवाले से काम करना चाहते हैं तो सिर्फ एक ऐप के ऊपर काम ना करें, 5-7 ऐप्स जो हैं वो एक साथ उस पर काम करें, और फिर जो है वो सबका जो है अर्निंग मिला के आपको फिर कुछ मिलेगा। अगर आप सिर्फ एक ही ऐप पे काम करेंगे तो इतनी फिर शानदार अर्निंग नहीं होगी। तो इस वीडियो को शुरू से आखिर तक देखने का शुक्रिया। इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह नेकबान।